بعض دفعہ ٹیلی فون پر السلام علیکم کی بجائے ہیلو کہتے ہیں، ہیلو سے بچنا چاہیے، اور بعض نے تو اس کا معنی بھی بہت غلط سا بیان کیا ہے، ہیل سے ہے، تو یہ اس طرح کے کلمات سے بچنا چاہیے، جس طرح صباح النور، مساء النور، یہ جاہلیت کا سلام تھا. اور آپ نے دیکھا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام سے منع کیا جو یہود اور عیسائیوں کا سلام ہے، فرمایا لا تشبہوا بالیہود ولا بالنصارى، تم یہود اور عیسائیوں کے ساتھ تو مشابہت نہ کرو، فإن تسلیم الیہود الاشارۃ بالاصابع وإن تسلیم النصارى الاشارۃ بالاکف، جو عیسائی ہیں وہ ہتھیلیوں سے سلام کرتے ہیں اور جو یہودی ہیں وہ اپنی کیپ کو نیچے کر کے جو انداز اپناتے ہیں. فرمایا اس طرح تم سلام نہ کہو. آج آپ تھوڑی سی سرحد پر جائیں تو سلام تو آخر وہ بھی کہتے ہیں، نمستے نمستے کہہ کے، اور ست سری اکال کہہ کے وہ بھی سلام کرتے ہیں. جاہلیت میں صباح النور مساء النور، جس کو آپ گڈ مارننگ اور گڈ ایوننگ کہہ دیتے ہیں، اسی کے ترجمہ ہے. اسلام نے جو سلام سکھایا ہے یہ وہ ہے، جب آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو پیدا کیا تو پھر فرشتوں کی جماعت بیٹھی تھی تو اللہ نے حکم دیا جاؤ جا کے فرشتوں کو سلام کہو، تو انہوں نے سلام کون سا کہا، السلام علیکم. تو مسلمان کو السلام علیکم ہی کہنا چاہیے.